وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. مسلمانوں یاد کرو اللہ نے تمہاری مدد کی تھی بدر میں جبکہ تم بہت کمزور تھے. کل 8 تلواریں, 313 کے سوا سب کے پاس تلواریں نہیں تھی, 8 تلواریں کل. 200 کا 100 گھوڑے کا رسالہ لے کر آئے تھے بدر میں بھی, ادھر 2 گھوڑے تھے صرف, ادھر 700 اونٹ تھے, ادھر 70 اونٹ تھے. یہ کوئی 313 کے مقابلے میں 1000. اللہ نے تمہاری مدد کی تھی, وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ, تم بہت کمزور تھے اس وقت. فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تو اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم اللہ کا صحیح معنی میں شکر ادا کر سکو.